أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللعنة الدائمة الباقية على قاتليهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم وأعدائهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر. صلوات. دیکھیے، میرے ساتھ اکثر یہ حادثہ ہوتا رہتا ہے اور آج بھی یہ حادثہ ہے کہ ایسے حالات ہوتے ہیں جہاں کسی بزرگ عالم، کسی عظیم خطیب کو پہلے پڑھوا دیا جاتا ہے اور موج ناچیز کو بعد میں دعوت دی جاتی ہے، اور ہوتا یہی ہے کہ شوق میں جس کو سننے کے لیے لوگ آتے ہیں، اسے سننے کے بعد سارا شوق ختم ہو چکا ہوتا ہے، بس خانہ پوری رہ جاتی ہے، اب یہ جتنا بھی مجمع بیٹھا ہوا ہے یہ مجھے سننے کے لیے نہیں بیٹھا ہوا ہے، یہ تو مولانا کے فرزند اور ان کے اعزہ نے جو لوگوں کو بلایا ہے تو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اب اس کے بعد بھی ہو سکتا ہے کچھ اور مزید، تو اس کے شوق میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہرحال، اس دیوانے کو یہاں بٹھا دیا گیا ہے جو دو چار باتیں آپ کی خدمت میں گزارش کرے گا، لیکن کبھی کبھی دیوانوں کی باتیں سن لینا چاہیے۔ اگر ساری دنیا مل کے کسی کو دیوانہ کہے تب بھی بہلول دانا ہی رہیں گے، دیوانے نہیں ہوں گے۔ تو جب ایسے
حالات پیدا ہوتے ہیں اور پھر آپ نے سن لیا کہ تاریخ اسلام بعثت سے لے کے غدیر تک سب سنا دی گئی وہ سب آپ نے سن لیا اور یہ منزل وہ ہے کہ جہاں ابھی دو روز پہلے غدیر کا واقعہ اس کی تاریخ تھی پہلے محفلیں بھی خوب ہوئی ہوں گی اور اب یہ تو بات میں اکثر کہتا رہتا ہوں مجلسوں میں کہ کبھی کبھی مجلس سے پہلے کسی شاعر کو پڑھوا دیا جاتا ہے اچھے شاعر کو جو خوشگلو ہوتا ہے جس کا گلا بڑا اچھا ہوتا ہے تانسین کے قبر سے وہ ہڈی اٹھا کے لایا ہوتا ہے جو اپنے گلے میں فٹ کیے رہتا ہے اور جب وہ پڑھتا ہے تو جتنا وہ تانتا جاتا ہے اتنا ہی مجمع تنتا جاتا ہے اور پھر یہ لوگ سننے کے لیے مسلسل تیار رہتے ہیں تو ایسے مواقع پر بہت سی باتیں یاد آتی ہیں جو میں کبھی کبھی گزارش کر دیتا ہوں اتنے فضائل آپ نے ابھی قبلہ و کعبہ سے سماعت کیے ہیں اس میں کچھ لوگ سمجھتے رہے ہوں گے کچھ نہیں سمجھتے رہے ہوں گے اس لیے کہ جو زبان سے واقف یا زبان کی لطافت سے واقف نہیں ہوں گے ان کی سمجھ میں بات نہیں آئی ہوگی اور ترجمانی کرنے والا ترجمانی ہی کر سکتا ہے بیان کرنے والے کے قلب کے اثرات کو مجمع پر مؤثر نہیں کروا سکتا اس لیے وہ الفاظ استعمال کرتا ہے بہرحال سارے فضائل اور مکارم مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام میں سے ایک فضیلت میں آپ کے خدمت میں گزارش کرتا ہوں جسے علامہ شہاب الدین مرعشی نے اپنی کتاب میں تحریر فرمایا ہے جو کتاب انہوں نے شہید ثالث علیہ الرحمہ کی کتاب کے شرح کے عنوان سے یا حاشیے کے عنوان سے تحریر فرمایا ہے اس کے پہلی جلد کے مقدمے میں انہوں نے لکھا ہے اور وہ شاعر کا ایک شعر بھی انہوں نے نقل کیا ہے کہ علی کی مثال وہی ہے جو عربی فارسی کے الفابٹس میں الف کی مثال ہے نہیں میں سمجھاؤں گا تب سمجھ میں آئے گی بات حروف تہجی جتنے الفابٹس ہیں عربی میں فارسی میں اردو میں ان میں جو منزل الف کی ہے وہی منزل پوری کائنات اسلامی میں مولا کائنات کی ہے اب الف کی منزل کو سمجھانے کے لیے چند لفظیں مجھے استعمال کرنا پڑیں گی جو بچے انگلش میڈیم اسکول میں پڑھتے ہیں وہ تو سمجھ نہیں پائیں گے اس لیے کہ انہیں الف کا پتہ ہی نہیں ہے لیکن میں انہیں بھی سمجھانے کی کوشش کروں گا اور جو مکتب میں مدرسے میں یا دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کر چکے ہیں انہیں پتہ ہوگا میں لکھتا ہوں اور یہاں بھی جگہ جگہ لکھا ہوگا مولانا اطہر صاحب کے نام میں پہلا حرف کون سا آتا ہے الف الف کیسے لکھا رہتا ہے یہ لابا جب لابا سا الف لکھا رہتا ہے تو علماء حروف سے پوچھئے کہ یہ جو الف لکھا ہوا ہے اس کا سر یہ اوپر ہے اور اس کا قدم نیچے
بالکل آسانی سے بات ذہن میں چلی جائے اس لیے میں دہرا بھی سکتا ہوں. اوپر سر نیچے قدم. اکیلا حروف تہجی میں الف وہ حرف ہے جو کسی حرف سے ملنے نہیں جاتا. نہیں نہیں میں سمجھانے کی کوشش کروں گا. جتنے حروف ہیں وہ الف سے ملنے آتے ہیں. الف کسی حرف سے ملنے نہیں جاتا اور جس دن ملنے چلا جائے گا الف الف نہیں رہ جائے گا. دوسرے آئے ملنے کے لیے وہ ملاقات کریں گے. ابھی میں نے عرض کیا یہ الف کا سر یہ الف کا قدم. اور جب کوئی حرف ملنے کے لیے چلتا ہے الف سے تو الف عالم معنی سے آواز دیتا ہے اگر ملنا ہے تو میرے قدموں میں آؤ. ورنہ اگر سر سے ملنے کی تمنا کی تو سر سے اڑ جاؤ گے. کہیں تمہارا پتہ نہیں چلے گا. دوسری بات عالم معنی سے الف آواز دیتا ہے اگر تمہیں ملنے کے لیے آنا ہے تو اپنی اصلی حیثیت